हेलो दोस्तों, तो अभी हम रिएक्शन करने वाले हैं सिराज भाई की वीडियो पे, जो उन्होंने अभी बनाया दोस्तों कि अल्लाह ताला ने कब कब बनी इसराइल को किस किस नाम से कब कब पुकारा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहूदी अहले किताब से ज़ायनिस्ट कब बने। इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे इसराइल यानी कि याकूब अलैहिस्सलाम से लेके ज़ायनिस्ट तक का सफ़र। इन लोगों को कुरान ने किन नामों से पुकारा है? इसराइल, इख्वत यूसुफ, बनी इसराइल और यहूदी। जानेंगे इस वीडियो के अंदर कि कुरान ने कब और क्यों इन नामों का इस्तेमाल किया। तो इसराइल ये याकूब अलैहिस्सलाम का नाम है। कहानी तो शुरू होती है याकूब अलैहिस्सलाम से, लेकिन हम इससे थोड़ा और पीछे जाएंगे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने में जिनकी दो औलादें थी, इसहाक और इस्माइल। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को औलाद देर उम्र में हुई, चाहे वो हाजरा से हो या फिर सारा से हो। इस्माइल पैदा हुए हाजरा अलैहिस्सलाम से मक्का के अंदर, उस ज़माने में इस जगह का नाम था हिजाज। और सारा अलैहिस्सलाम से इसहाक अलैहिस्सलाम पैदा हुए कनान के अंदर, जो कि आज फ़लस्तीन का एरिया कहलाता है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो कि बहुत ही बड़े नबी गुज़रे हैं, जिन्होंने अपना सफ़र शुरू किया था इराक़ से, बाद में होते हुए फ़लस्तीन, कनान पहुँचे, इजिप्ट पहुँचे, मक्का पहुँचे, दोबारा फ़लस्तीन पहुँचे और आज यहाँ पर उनकी कब्र मौजूद है। तो यहाँ से डिवीज़न शुरू होता है इस्माइल और इसहाक अलैहिस्सलाम का। याद रखना, ये डिवीज़न आगे चल के हमें काम आएगा। अब नस्ल आगे बढ़ती है। इसहाक अलैहिस्सलाम के नस्ल में पैदा होते हैं इसराइल यानी कि याकूब अलैहिस्सलाम। याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे, 10 एक बीवी से और 2 दूसरी बीवी से, यानी कि ये 2 भाई और 10 भाई आपस में सौतेले भाई थे। और इसी सौतेलेपन ने आपस के अंदर नफ़रत को पैदा किया, जलन को पैदा किया, जिसकी बिना पर क्या हुआ कि याकूब अलैहिस्सलाम के 10 बेटों ने प्लान बनाया यूसुफ अलैहिस्सलाम को मार देने का। यूसुफ अलैहिस्सलाम को इन्होंने कुएं के अंदर डाल दिया और अब्बा को आके कहा कि भेड़िए ने इसे खा लिया। यूसुफ अलैहिस्सलाम को तो उठा के एक कबीला लेके चला गया अपने साथ इजिप्ट के अंदर। यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र के अंदर बड़े हुए और आगे चल के वहाँ के अजीज़ बने, मलिक बने, बादशाह बने। यूसुफ अलैहिस्सलाम का एक अलग से वाक़या है, उनकी पूरी एक सूरत कुरान के अंदर मौजूद है और बहुत ही दिलचस्प और अनोखा वाक़या है। कुरान ने इसे बेहतरीन वाक़या बताया है। जब यूसुफ अलैहिस्सलाम बादशाह बने, कहत साली हुई, लोग आने लगे यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास में अनाज मांगने के लिए। वैसे ही याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को भेजा कि जाओ मिस्र के बादशाह के पास अनाज मांग के ले आओ। जब ये 11 भाई कनान से मिस्र की तरफ आए तो ये लोग फेमस नहीं थे। फेमस थे 2 लोग, एक तो याकूब अलैहिस्सलाम इसराइल के नाम से, और यहाँ मिस्र के अंदर यूसुफ अलैहिस्सलाम जो कि बादशाह थे, अजीज़ थे, मलिक थे। अब जब ये लोग आए तो कुरान ने इनके लिए कौन सा लफ्ज़ इस्तेमाल किया? वजाअ इख्वतु यूसुफ फदखलू अलैहि फअरफ़हुम वहुम लहु मुनकिरून, कि जब यूसुफ के भाई आए, यहाँ पर ऐसा नहीं कहा कि याकूब के बेटे आए, बनी इसराइल नहीं कहा, बल्कि कहा यूसुफ के भाई आए, क्योंकि मिस्र के अंदर यूसुफ अलैहिस्सलाम फेमस थे। तो फेमस के ज़रिए से इन लोगों को पुकारा। तो इनका सबसे पहला नाम जो पुकारा गया कुरान के अंदर, इख्वत यूसुफ यानी कि यूसुफ के भाई। अब जब यूसुफ अलैहिस्सलाम का यह वाक़या पूरा हो गया, भाइयों ने आपस के अंदर माफ़ी मांग ली, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि जाओ अब्बा को भी यहाँ पर साथ में ले आओ। तो ये लोग याकूब अलैहिस्सलाम, उनकी अहलिया और ये 11 बेटे और भी कुछ रिश्तेदार साथ में आए। कुल 75 लोग यहाँ मिस्र के अंदर आए। अब मिस्र के अंदर यानी कि इजिप्ट के अंदर 2 पॉलिटिशियन पार्टी थी। एक तो वहाँ की लोकल पार्टी थी जिसे किब्ती पार्टी कहा जाता है, और किब्ती पार्टी का जो बादशाह बनता था उसे फ़िरऔन कहा जाता था। और एक दूसरी पार्टी थी जो कि कनान यानी कि फ़लस्तीन से आके यहाँ पर सेट हो चुकी थी। उनके अंदर से अगर कोई बादशाह बनता तो उसे मलिक कहा जाता, अजीज़ कहा जाता। कुरान ने इन दोनों लफ्ज़ को भी इस्तेमाल किया है। जब याकूब अलैहिस्सलाम मिस्र के अंदर आए तो उस वक्त हुकूमत थी अजीज़ बादशाह की। इसी वजह से जब यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई यहाँ पर आए मिस्र के अंदर अनाज लेने के लिए, तो उन्होंने कहा या अय्युहल अज़ीज़ मस्सना, ए बादशाह हमको तंगदस्ती ने पकड़ लिया, भूख ने पकड़ लिया, हम आपके पास अनाज के लिए आए हैं। तो यहाँ पर अज़ीज़ का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया और दूसरी जगह मलिक का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है। तो जब याकूब अलैहिस्सलाम आए तो यहाँ पर हुकूमत थी अज़ीज़ की, मलिक की, यानी कि जो पार्टी जो कनान से आके यहाँ पर बसी हुई थी उन्हीं का बादशाह यहाँ पर रूल कर रहा था। तो इसी वजह से ये लोग यहाँ पर आके अच्छे से सेट हो गए और 400 साल का अरसा गुजरा। अब इन लोगों ने, जो याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे आए थे, इन लोगों ने अपनी नस्लों को बढ़ाया, बिज़नेस को बढ़ाया और यहाँ पर खूब मेहनत की।
اب یہ لوگ فیمس ہو چکے تھے یعقوب علیہ السلام کے بیٹے کے نام سے، کیونکہ جب یہ لوگ یہاں پر آ کے بسے تو لوگ انہیں کہنے لگے او یعقوب کے بیٹے، او اسرائیل کے بیٹے۔ تو قرآن نے اس وقت ان لوگوں کو پکارا یا بنی اسرائیل۔ 400 سال کا عرصہ یہاں پر گزر چکا، یہ لوگ آرام سے یہاں پر رہ رہے تھے، لیکن جب بھی کوئی باہر سے آ کے یہاں پر بزنس کرتا ہے، سیٹ ہوتا ہے، تو لوکل لوگوں کو ہمیشہ خلتا ہے۔ جو امیگریشن لوگ ہوتے ہیں ان سے ہمیشہ جلن ہوتی ہے کہ یہ باہر سے آ کے کیسے ترقی کر گئے، ہم یہاں پر سالوں سے ہیں، ہمارے پاس میں جاب نہیں ہے۔ ویسے ہی جو مصر کے لوکل لوگ تھے جسے قبطی کہا جاتا تھا، ان لوگوں نے بغاوت شروع کی اور ان لوگوں کو مارنا شروع کیا اور یہاں پر اپنا بادشاہ بنا دیا۔ انٹری ہوتی ہے فرعون کی۔ اب فرعون نے کیا کیا؟ جو لوگ باہر سے آ کے بسے ہوئے تھے ان لوگوں کو نکالنا شروع کیا، ان کے بچوں کو مارنا شروع کیا، ان پہ ظلم کرنا شروع کیا۔ جیسے کہ نیوز کے اندر آج کل ہم یہی دیکھ رہے ہیں کہ US کے پریزیڈنٹ نے کیا کیا، باہر سے جو لوگ آ کے بسے تھے ان لوگوں کو نکالنا شروع کیا، ان لوگوں پر سختی کرنا شروع کی۔ ویسے ہی فرعون نے یہاں پر شروع کیا۔ اب یہاں پر انٹری ہوتی ہے موسیٰ علیہ السلام کی فرعون کے مقابلے کے لیے۔ موسیٰ علیہ السلام کا بھی ایک الگ واقعہ ہے۔ موسیٰ علیہ السلام بڑے ہوئے، فرعون سے مقابلہ کیا۔ اب ان لوگوں کو جو بنی اسرائیل تھے، جو یعقوب علیہ السلام کی اولاد تھے، جو موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے تھے، موسیٰ علیہ السلام نے ان لوگوں کو فرعون سے بچاتے ہوئے مصر سے نکالا اور دوبارہ لے جانے لگے کنعان کی طرف، یعنی کہ فلسطین کی طرف، ارض مقدسہ کی طرف۔ راستے کے اندر ان لوگوں نے بہت ساری نافرمانیاں کی، موسیٰ علیہ السلام کی بھی، اللہ تعالیٰ کی بھی۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو ارض مقدسہ سے بھٹکا دیا۔ 40 سال تک یہ لوگ ارض مقدسہ سے بھٹکے ہوئے رہے، یعنی کہ یہ انٹر نہ ہو پائے ارض مقدسہ کے اندر، انہیں وہ جگہ ملی ہی نہیں۔ میں ویڈیو میں آپ لوگوں کو بتاؤں، میں وہاں پر جا چکا ہوں، یہ پورا ایک چٹیل میدان ہے، اور اسی 40 سال کے عرصے کے اندر موسیٰ علیہ السلام کا انتقال ہو جاتا ہے۔ تو یہ پوائنٹ یاد رکھنا کہ انہوں نے فرعون کا زمانہ دیکھا ہے، ظلم کرتے ہوئے، بادشاہت کرتے ہوئے، لوگوں کو قتل کرتے ہوئے، مارتے ہوئے۔ اور مصر تو ایک بڑی کنٹری تھی، فرعون اس کا بادشاہ تھا، وہاں کے قیدیوں کو بھی اچھا اچھا کھانا ملتا تھا۔ جب موسیٰ علیہ السلام نے راستے کے اندر انہیں من و سلوہ اتارا کہ روزانہ ایک ہی طرح کا کھانا، تو یہ لوگ کہنے لگے کہ اس سے اچھا کھانا تو وہاں قید کے اندر تھا۔ اب موسیٰ علیہ السلام ارض مقدسہ کے اندر داخل نہ ہو پائے۔ اب موسیٰ علیہ السلام کے انتقال کے بعد میں یوشع علیہ السلام نے اس قوم کے ساتھ میں لڑا جسے قرآن میں ذکر کیا گیا ہے، اور لڑتے ہوئے فلسطین کے اندر، کنعان کے اندر، ارض مقدسہ کے اندر داخل ہوئے۔ پھر یوشع علیہ السلام کے انتقال کے بعد میں یہ پورے قبیلے بکھر جاتے ہیں، اور ایسے 230 سال گزر جاتے ہیں۔ نبی ہوتے ہیں اس وقت سامویل علیہ السلام۔ یہ لوگ سامویل علیہ السلام کے پاس جاتے ہیں کہ ہمیں کوئی لیڈر چاہیے، کوئی حکم کرنے والا چاہیے، کوئی حکمران چاہیے۔ تو سامویل علیہ السلام ساؤل کو بادشاہ بنا دیتے ہیں، ساؤل کے بعد میں داؤد علیہ السلام بادشاہ بنتے ہیں، ان کے بعد میں سلیمان علیہ السلام بادشاہ بنتے ہیں۔ اب سلیمان علیہ السلام کے انتقال کے بعد میں ان کا بیٹا رہبعام کی انٹری ہوتی ہے، جو کہ ایک ظالم بادشاہ تھا۔ رہبعام جو کہ ایک بہت ہی ظالم بادشاہ تھا، اس نے لوگوں پر ظلم کرنا شروع کیا، لوگوں کو مارنا شروع کیا، زبردستی کرنا شروع کی۔ تو اب یہ یہودیوں نے دوسرے فرعون کو دیکھا۔ ایک فرعون تو موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں انہوں نے دیکھا، اب یہ تھا دوسرا فرعون، دوسرا حکم کرنے والا، دوسرا ظلم کرنے والا۔ تو جو 12 قبیلے تھے ان میں سے 10 قبیلے نے اس کو بادشاہ نہیں مانا، اس کے بادشاہت کو انکار کر دیا، اور یہ لوگ چلے گئے فلسطین کے شمالی جانب میں، اور اس جگہ کا نام رکھا مملکت اسرائیل۔ 2 قبیلوں نے رہبعام کا ساتھ دیا، یہودا اور شمعون۔ یہ لوگ رہبعام کے ساتھ میں ہر چیز کے اندر مدد کرنے لگے، اور ظلم کے اندر بھی اس کا ساتھ دینے لگے۔ اور یہ جو 2 قبیلے رہبعام کے ساتھ میں رہ رہے تھے، انہوں نے اس جگہ کا نام رکھا تھا مملکت یہودا۔ جو 10 قبیلے تھے انہوں نے اس جگہ کا نام رکھا تھا یعقوب علیہ السلام کے نام کے اوپر مملکت اسرائیل۔ اور یہ جو 2 قبیلے تھے انہوں نے یعقوب علیہ السلام کے نام کے اوپر نام نہیں رکھا، بلکہ جو یعقوب علیہ السلام کی اولاد تھی یہودا، اس کے نام کے اوپر نام رکھا مملکت یہودا۔ اب یہاں پر انٹری ہوتی ہے عراق کے عسکری حکومت کی۔ ان لوگوں نے حملہ کر دیا ان 10 قبیلوں کے اوپر جو کہ بسے ہوئے تھے شمالی جانب پر، اور اس جگہ کا نام رکھا تھا انہوں نے مملکت اسرائیل۔ جب انہوں نے حملہ کیا تو وہ 10 قبیلے وہاں سے بکھر گئے اور فلسطین کو چھوڑ کے چلے گئے۔
کچھ لوگ چلے گئے افغانستان، کچھ لوگ چلے گئے ہندوستان اور ایشیا کے اندر بکھر گئے۔ اس کے بعد میں عراق میں دوسری حکومت آتی ہے بابل، یہ دوبارہ حملہ کرتے ہیں کنعان کے اوپر، اور اس وقت میں ان دو قبیلوں کے اوپر حملہ کرتے ہیں جو کہ رہبام کے ساتھ میں تھے، یعنی کہ یہودا اور شمعون۔ اور یہ عراق کی حکومت، بابلی حکومت، ان لوگوں کو قیدی بنا کر اپنے ساتھ عراق لے آتی ہے۔ اب جب یہ لوگ قیدی بن کے عراق میں رہنے لگے، کیونکہ یہ مملکت یہودا کے قیدی تھے، تو عراق میں انہیں یہودی کہا جانے لگا۔ ان کے مذہب یہودی کی وجہ سے نہیں، بلکہ اس جگہ کا نام یہودی تھا، اسی وجہ سے انہیں یہودی کہا جانے لگا۔ جیسے کہ ہم اگر کسی دوسرے دیش کے اندر جا کے کام کریں تو وہاں پر ہمیں لوگ ہندوستانی کہتے ہیں۔ انڈیا کے اندر تو ہمیں کوئی ہندوستانی نہیں کہے گا، لیکن دوسرے دیش کے اندر اگر ہم جائیں گے تو وہاں پر آپ کو انڈین یا پھر ہندوستانی کہہ کر پکارا جائے گا۔ ویسے ہی ان لوگوں کو پکڑا گیا تھا یہودی مملکت سے، تو ان لوگوں کو یہودی کہنے جانے لگا۔ اب یہاں پر انہوں نے عراق کے بادشاہ کا ظلم دیکھا تھا۔ پہلے نمبر پہ ہو گیا فرعون، دوسرے نمبر پہ ہو گیا رہبام، اور تیسرے نمبر پہ ہو گیا عراق۔ اب پاور کے اندر آتا ہے ایران۔ ایران حملہ کر دیتا ہے عراق کے اوپر، اور جو قیدی ہوتے ہیں یہودی، ان لوگوں سے کہتا ہے اگر تمہیں جانا ہے واپس کنعان کی طرف تو تم جا سکتے ہو۔ تو ان میں سے 3 گروپ بنے۔ ایک تو جنہوں نے ہمیشہ ظلم کا ساتھ دیا تھا، رہبام کا ساتھ دیا تھا، وہ لوگ چلے گئے فلسطین میں، کنعان میں، اور وہاں جا کے بسے، بدلے کی آگ میں انہوں نے پلان شروع کیا۔ اور کچھ لوگ ایران کے اندر ہی بسے رہے، وہ آج بھی ایران کے اندر سیٹل ہیں۔ اور ان میں سے جو اہل علم تھے، جو کتاب کو پڑھنے والے تھے، انہوں نے سوچا کہ ہم دوبارہ وہاں جا کے سب چیز شروع کریں گے پہلے سے، اس سے اچھا کیوں نہ ایسی جگہ پر چلے جائے جہاں پر نبی آنے والا ہے، آخری نبی آنے والا ہے۔ تو کچھ لوگ یہاں پر مدینہ پہنچ گئے اور مدینہ میں آ کے سیٹل ہو گئے۔ اور یہ بات ہے عیسیٰ علیہ السلام سے 500 سال پہلے کی، اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے 1000 سال پہلے یہودی مدینہ کے اندر آ کے سیٹ ہو گئے نبی کے انتظار میں۔ تو ابھی آپ کو کچھ حد تک کہ سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ زائنسم کی شروعات کہاں سے ہوئی، اور یہ بھی سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ بنی اسرائیل کو بنی اسرائیل کیوں نہیں کہا جاتا، یہودی کیوں کہا جاتا ہے۔ اور وہ جو 10 قبیلے تھے دنیا کے اندر بکھر گئے، وہ آگے چل کے آخری نبی کو ماننے والے بنے، مسلمان بنے۔ اور جو 2 قبیلے تھے اس کے اندر 3 گروپ ہو چکے، ایک تو اہل کتاب کا جو کہ مدینہ آ گئے تھے، دوسرے جو زائنس قسم کے لوگ تھے جنہوں نے فرعون کو دیکھا تھا، رہبام کو دیکھا تھا، وہ لوگ واپس سے کنعان چلے گئے، فلسطین چلے گئے، اور ایک تیسرا گروپ جو کہ ایران کے اندر ہی سیٹل ہو گیا۔ اب یہ لوگ دوبارہ فلسطین پہنچ کے، انہیں 500 سال ہو چکے تھے، انٹری ہوتی ہے عیسیٰ علیہ السلام کی۔ انہیں لگا کہ ہم اہل کتاب ہے، عیسیٰ علیہ السلام ہمارے ساتھ میں رہیں گے، ہمارے فیور کے اندر بات کریں گے اور ہمارے لیڈر بنیں گے۔ لیکن جو کہ ان کی ذہنیت تھی زائنس کی، جو انہوں نے سیکھی تھی رہبام کے ذریعے سے، جو انہوں نے سیکھی تھی عراق کے اندر، تو یہی چیز انہوں نے یہاں پر کرنا شروع کی تھی۔ اسی وجہ سے عیسیٰ علیہ السلام ان کے خلاف بولنے لگے، ان کے برے اعمال کے خلاف بولنے لگے اور اللہ کا پیغام دینے لگے۔ تو انہوں نے رومن امپائر کے ساتھ میں مل کر عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کا پلان بنایا۔ اب قرآن نے جب انہیں پکارا، ان کے واقعے کو بیان کیا، تو یہاں پر یہودی کا لفظ استعمال کیا، کیونکہ یہ لوگ فیمس ہو چکے تھے یہودی کے نام سے۔ تو اب ہمارے پاس میں 3 نام آ چکے ہیں۔ اخوت یوسف، یوسف علیہ السلام کے زمانے میں انہیں اخوت یوسف پکارا گیا، اور موسیٰ علیہ السلام کے زمانے سے لے کے سلیمان علیہ السلام کے زمانے تک کہ انہیں بنی اسرائیل کہہ کر پکارا گیا، اور عیسیٰ علیہ السلام سے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں انہیں یہودی کہہ کر پکارا گیا۔ تو قرآن نے جب بھی ان کا واقعہ بتایا تو اسی نام کا استعمال کیا جس نام سے اس زمانے کے اندر وہ لوگ فیمس تھے۔ اب عیسیٰ علیہ السلام کا واقعہ تو گزر گیا، اب جو یہودی یہاں مدینہ میں آ کے بسے ہوئے تھے، جو کہ اہل علم تھے، اہل کتاب تھے، آخری نبی کا انتظار کر رہے تھے، ان کا واقعہ کیا ہوا؟ اب عیسیٰ علیہ السلام کا واقعہ گزر جانے کے بعد میں 500 سال گزر چکے تھے، تو جو یہودی یہاں مدینہ میں آ کے سیٹل ہو چکے تھے، جو کہ اہل کتاب تھے، اہل علم تھے اور آخری نبی کا انتظار کر رہے تھے، 500 سال کے بعد میں پیدا ہوتے ہیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کے اندر، اور مدینہ کے اندر 1000 سال سے بسے ہوئے یہودی عرب کو ہمیشہ کہا کرتے تھے کہ ہمارا نبی آنے والا ہے یہاں پر، جس کا انجام، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ مدینہ کے جو عرب تھے ان کے دلوں میں نبی کی اہمیت بس گئی۔ جیسے ہی نبی مدینہ میں آئے، یہ لوگ استقبال کے لیے باہر نکلے اور ایمان قبول کر لیا۔ اب اس زمانے میں بہت سارے اہل کتاب، اہل علم اور راہب
मदीना के अंदर हुआ करते थे, जिन्होंने देखकर पहचान लिया कि ये नबी है और आखिरी नबी है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के बाद में इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किए, कुफ़ार मक्का के ज़रिए से इनसे सवाल कराए कि जाओ जाके नबी से ये बातें पूछो कि असहाबे कहफ की तादाद कितनी थी, अगर ये सच्चे नबी है तो आपको जवाब दे देंगे। पूछो कि रूह किसे कहते हैं, पूछो कि ज़ुल्करनैन कौन था। तो इन्होंने ये सवालात किए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके जवाब दिए। कुरान के अंदर वही के ज़रिए से अल्लाह ताला ने इनके जवाबात भेजे। आज भी कुरान के अंदर ये जवाबात मौजूद है। तो इन्हें यकीन हो चुका था कि यह आखिरी नबी है, सच्चे नबी है, लेकिन उसके बावजूद इन्होंने नबी को नहीं माना, क्योंकि जो ज़ायनिस किस्म के यहूदी जो फ़लस्तीन जाके बसे हुए थे, जिन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम का कत्ल का प्लान बनाया था, वो लोग भी यहाँ मदीना आए थे, क्योंकि मदीना के अंदर यहूदियों की कम्युनिटी बहुत ही बड़ी हो चुकी थी, बिज़नेस बहुत ही बड़ा हो चुका था, तो ये लोग भी यहाँ आकर बस गए थे। अब जो कुछ अहले किताब थे, जो कि अहले इल्म थे, कुछ लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी माना और ईमान ले आए। जब ये लोग नबी को मानने लगे तो इन्होंने वही बात निकाली जो आपको मैंने शुरू में बताया, डिवीज़न, इस्माइल और इसहाक अलैहिस्सलाम का डिवीज़न, कि ये तो इस्माइल के औलाद में आया है और हमारे तमाम नबी इसहाक के औलाद में आए हैं। और ऐसा कहकर इन लोगों ने अहले किताब को भी बहका दिया, क्योंकि अगर ये अहले किताब, अहले इल्म नबी को मान लेते तो पूरे यहूदी कम्युनिटी को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानना पड़ता और इनके सामने झुकना पड़ता, क्योंकि इन्हें चाहिए था पावर। तो इन्होंने नबी को रिजेक्ट कर दिया। फिर जंग खैबर के अंदर इन्हें जलील करके मदीना से निकाला गया। तो हमारे दिमाग में सवाल आता है कि ये अहले किताब से ज़ायनिस्ट कब बने, और ये आज नहीं बने, बल्कि ये बन चुके थे रहबाम के ज़माने से। सुलेमान अलैहिस्सलाम का जो बेटा था रहबाम, जो कि जालिम बादशाह था, उस ज़माने से ये लोग ज़ायनिस्ट बन चुके थे। और बनी इसराइल का ज़ायनिस्म से कुछ लेना देना नहीं। उसमें एक कबीला था यहूदी, जो कि आपने देखा तारीख़ के अंदर 3 ग्रुप हो चुके थे, उसमें से एक ग्रुप जो कि ज़ायनिस्ट बना रहा आज तक के, वही ग्रुप ज़ायनिस्ट कहलाता है। तो आपने देखा कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाई कौन थे, बनी इसराइल कौन थे, और यहूदी कौन थे, और यहूदियों में से ज़ायनिस्ट कौन है। तो ये थी तारीख़ इसराइल। तो दोस्तों, जैसा कि अभी हमने इस वीडियो पे देखा दोस्तों कि अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ़ टाइम पर बनी इसराइल को अलग अलग नामों से पुकारा है। तो दोस्तों, जैसे कि हम जानते हैं कि बनी इसराइल ये याकूब अलैहिस्सलाम का जो औलाद, उन लोगों को कहा गया बनी इसराइल, और याकूब अलैहिस्सलाम का दूसरा नाम इसराइल भी था। तो उससे पहले हम देखते हैं दोस्तों कि ये सारे इब्राहिम अलैहिस्सलाम से उनके 2 बेटे होते हैं, इस्माइल और इसहाक। तो दोस्तों, इसहाक अलैहिस्सलाम से ही फिर याकूब अलैहिस्सलाम, फिर याकूब अलैहिस्सलाम से यूसुफ़ अलैहिस्सलाम। फिर जैसे कि हम जानते हैं कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के 12 भाई थे, जो उन्होंने फिर यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को एक कुएँ पर डाल दिया, और आके वापस कहते हैं याकूब अलैहिस्सलाम कि उन्हें एक भेड़िए ने खा गया। लेकिन जबकि फिर यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को एक काफ़िले वाले ने वहाँ से निकाल करके मिस्र में ले जाकर उन्हें बेच दिया। फिर मिस्र में उन्होंने एक यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को एक इजिप्ट के बहुत बड़ा ये जो घराने लोग थे वो ख़रीदे थे, जो वहाँ के बादशाह का ये था दोस्तों, जैसे कि आपको पता है। और फिर जाकर के यूसुफ़ अलैहिस्सलाम आगे चल कर के मिस्र का बादशाह बनते हैं। और उसके बाद फिर जब बाद में फिर याकूब अलैहिस्सलाम अपने सारे जो उनके औलाद होते हैं उनके साथ जब आते हैं यहाँ मिस्र में, तो अल्लाह ताला ने फिर उन्हें आखिर तो यूसुफ़ कह करके कुरान मजीद में पुकारा दोस्तों। तो यही दोस्तों, और भी काफ़ी तरह बनी इसराइल के लक़ब से भी पुकारा दोस्तों। तो दोस्तों, ऐसे ही और इन इस्लामिक वीडियो देखने के लिए दोस्तों आप सिराज भाई की वीडियो पे विज़िट करें और मुझे भी सपोर्ट करें दोस्तों, ताकि मैं ऐसे वीडियो पे रिएक्शन करता रहूँ।